الحن يا أمي أقطف دوما أحلى الزهر سار تعطر كل البيت تنتظر قدومك يا أمي. آپ کسی کو گولی نہیں مار سکتے, کسی نے زنا کیا ہے یا کچھ کیا ہے. آپ حکومت کو مطلع کریں ورنہ خاموش رہیں, اللہ ان سے خود بدلہ لیں گے. اگر امام نے سجدہ تلاوت کیا لیکن ہم لوگوں نے نہیں کیا, اگر آپ رکوع تک بھی چلے گئے تو نماز ہو جائیں گے, رکوع میں بھی نہیں گئے کھڑے رہے تو نماز نہیں ہوئی, دوبارہ پڑھیں. نماز میں آنکھیں بند کرنے کی ضرورت نہیں ہے, سجدے کی جگہ پہ نظر رکھو. اللہ تعالیٰ جن کی روزگار نہیں ہے ان کو اچھی روزگار عطا فرمائیں. ڈرائیور نے مغرب کی نماز گاڑی نہیں روکی, ہمیں سیٹوں پہ نماز پڑھنی, دوبارہ لوٹائیں. مسجد عائشہ دیکھنے سے احرام ضروری نہیں ہے, کیونکہ مسجد عائشہ حرم کے باہر ہے, میقات نہیں ہے, طائف میقات ہے. کبوتر چوک میں لوگ نماز پڑھتے ہیں, بہر اللہ ہدایت دے, اگر صفے ملی ہوں تو ٹھیک ہے ورنہ نماز نہیں ہوتی. میں بیمار ہوں, اللہ شفا کاملہ عطا فرمائے. حضرت ایوب کی دعا پڑھا کرو, رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. اگر ہم زیارت کرنے کے لیے گئے اور جیرانہ بھی گئے تو جیرانہ سے عمرہ کا احرام باندھنا ضروری نہیں ہے, اگر کرنا چاہو تو باندھ سکتے ہو. اگر ایک عورت نے مدینہ پاک سے احرام کی نیت کی, عمرے کی, حیض آ گیا تو پاک ہونے کے وہاں بالکل پاک ہونے کے بعد غسل بھی کرے, کپڑے بھی بدلے, کوئی بات نہیں. جہیز کے برتن, برتنوں پر زکات نہیں ہوتی. بہرحال کمپنی میں جو سامان آتا ہے ایک آدمی کے لیے اور اس آدمی کو سامان کم دیا جاتا ہے, کم دیا جاتا ہے, بچا کے سامان نہیں, اس کو پورا دینا چاہیے. فرض نماز میں عربی کے علاوہ اردو میں آپ کچھ نہیں پڑھ سکتے ہیں. نماز میں اگر نفل پڑھ رہے ہیں تو کوئی ان آیات کے ترجمے پہ غور کرتے رہیں, لیکن کریں نہیں. عمرے سے واپسی پر جو ہم دم دم دیں گے اس میں ملاوٹ کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے, پانی کی ملاوٹ بالکل نہ کریں, جتنا ہے تھوڑا ہے خالص دیں.